अस्सलाम वालेकुम। आइए खेलते हैं। आज ऑडियो रिलीज़ हो गई है। इमरान खान साहब चूँकि क्रिकेट खेलते हैं और वो ज़ाहिर बात है जब ऐसी कोई चीज़ आ जाती है तो वो कहते हैं आ जाओ खेलते हैं, लेकिन मुल्क का नाम ले ही लेंगे। पहला जुमला यही है। ये ऑडियो ऐसे वक्त में रिलीज़ हो गई है जब वज़ीर-ए-आज़म की 3-4 वीडियोज़ ऑलरेडी रिलीज़ हो चुकी हैं, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म मरीम नवाज़ के साथ, अपने मिनिस्टर्स के साथ और अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी के साथ या कोई और ब्यूरोक्रेट है उसके साथ वो बातचीत करते सुना जा सकता है। लेकिन ख़ान साहब की जो वीडियो है वो उसके जो पर्सनल सेक्रेटरी हैं, प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म ख़ान साहब के साथ उसकी ये ऑडियो टैप रिलीज़ हो गई हैं, जिसमें वो दोनों आपस में ये जो अमरीकी साजिश है या जो अमरीकी साइपर है उसके बारे में एक प्लानिंग कर रहे हैं, एक गुफ्तगू कर रहे हैं। तो पहले हम इस ऑडियो को सुनते हैं कि उसमें वो आपस में क्या बात करते हैं, फिर अब उसके बाद हम इस ऑडियो की जो एक एक जुमला है उसको एनालाइज करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अच्छा, अब हमने सिर्फ खेलना, नाम नहीं लेना ना, बस सिर्फ खेलना है इसके ऊपर कि ये डेट पहले से थी। आज नई जो चीज आएगी ना कि वो जो लेटर मैं सोच रहा था साइफर का एक मीटिंग मेरे ख्याल में कर लेते हैं। देखें अगर आपको याद है ना तो उसमें आखिर में वैसे तो लिखा हुआ था कि डिमांड नहीं भी देना, लेकिन एक इंटरनल मीटिंग कर मुझे मैंने रात को बड़ा सोचा इसको, क्योंकि मुझे आपने कहा कि शायद उन्होंने उठाया ना, तो मैंने सोचा करना हाउ टू कवर ऑल दिस। एक मीटिंग करते शामिल कुरैशी और फॉरेन सेक्रेटरी को शामिल कुरैशी करेंगे कि वो लेटर पढ़ कर सुनाए, तो जो भी सुनाएंगे ना मेरे पास कॉपी है, वो नहीं बदल दें, वो मैं मिनट्स में कर दूंगा कि फॉरेन मिनिस्टर ने यही चीज़ सुना, फॉरेन सेक्रेटरी ने यही चीज़ सुना दी। इसमें ये था फिर अगर इसका एनालिसिस करो, फिर एनालिसिस अपनी मर्जी के मिनट में कर देंगे ताकि ऑफिस के रिकॉर्ड में मिनट करो। एनालिसिस ये होगा कि ये इनडायरेक्ट थ्रेट है अगेंस्ट डिप्लोमेटिक, वो है डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में इसको थ्रेट कहते हैं, इन्होंने ये कि मस्टर की चीज़ें वो देखें मिनट्स तो फिर मेरे हाथ में है ना, वो तो जिस तरह वो करेंगे तो वी विल ड्राफ्ट द मिनट्स। तो किस किस को बुलाएं इसमें? शाह महमूद, आप में और सोहेल खाली करते ताकि वो चीज़ रिकॉर्ड में आ जाए। अभी देखें आप खुद देखेंगे वो कहेंगे ये कौन सा फोटो स्टेट है, तो वो पढ़ कर सुनाएंगे तो एग्जैक्ट नोट करने के लिए मैं पर स्वयं उसी कॉपी कर दूंगा आराम से, तो वो ऑन रिकॉर्ड आ जाएगी ये चीज़ हुई है। और फॉरन सब जो सुनाए ताकि वो ना हो नहीं पॉलिटिकल वो चल रहा है, ताकि ब्यूरोक्रेटिक लेवल पर एक चीज़ आएगी। नहीं तो वो उसने तो लिखा है एम्बेसडर ने, हमारे पास वो कॉपी नहीं है ना, ये किस तरह उन्होंने उठा दिया यहाँ से उठे लेकिन वो तो है तो फॉरन। अच्छा ये तो ये सर अच्छा, इस ऑडियो में जो आपने अभी सुनी भी हैं, इसमें सबसे जो पहला जुमला है वो इमरान खान साहब वो अपने जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी है आज़म ख़ान साहब को वो कहता है कि हमने सिर्फ खेलना है और अमेरिका का नाम नहीं लेना है। और ये वाज़ेह भी करता है जब इमरान खान साहब ने अपना जो ये साजिशी बयानिया या जो वो कह रहा था कि एक मुल्क ने साजिश की है, तो काफ़ी वक्त तक वो मुल्क का नाम नहीं ले रहा था। वो हमें अभी भी याद है जब मार्च में उसने वो जो ख़त था, जब वो उसने जो परेड ग्राउंड में जलसा था उसमें जब उसने वो लेटर लहराया था हवा में, उसने मुल्क का नाम नहीं लिया था। और उसके जलसों में भी जब लोग मुर्दाबाद अमेरिका का जो यार है गद्दार है, तो उनको चुप कराया जाता था स्टार्ट में कि ये नारे आपने नहीं लगाने हैं। फिर बाद में जब वो कोई प्रेस टॉक्स कर रहे थे या इस तरह की कोई बात कर रहे थे, तो उस पे उसके बाद उसके मुंह से ये बात निकल गई कि ये अमेरिका की साजिश है। तो उसके बाद जब वो बात निकल गई तो सबको पता चल गया। तो फिर ख़ान साहब ने आगे जाके अमेरिका का वो कोशिश की कि उसके ख़िलाफ़ वो बयानिया बनाया जाए। अच्छा, ये गेम जो है ये भी लग ये रहा है कि ये आखिरी मराहिल में पहुंच गया है। और ये जो उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी है आज़म ख़ान साहब कहते हैं कि ये भी एक उनका जो राइट और लेफ़्ट दोनों हैंड थे और हर तरफ से उसका जो हुकूमत थी वो एक डिफेक्टिव प्राइम मिनिस्टर थे, और जो प्लानिंग होती थी वो सारा आज़म ख़ान साहब ही बनाते थे। और उससे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़्यादा जो वो हैं जो उनके लीडर्स हैं वो खुश भी नहीं थे
اور وہ یہ الزام لگا رہے تھے کہ اعظم خان صاحب جس کے ساتھ یہ آڈیو میں وہ اپنی کنورسیشن کر رہا ہے، تو وہ کہتے تھے کہ اعظم خان صاحب نے ساری چیزوں کو اپنے اس میں لیا ہوا ہے. وہ ایک فوکس پرسن تھے بیسیکلی ایک وزیر اعظم کے. اچھا، اس میں جو پلان وہ بتا رہا ہے وزیر اعظم عمران خان کو، جو اس وقت وزیر اعظم تھے، کہ وہ جو ان کو وہ کر رہا ہے کہ میں سوچ رہا ہوں کہ ایک میٹنگ کر لیتے ہیں اس پہ. اعظم خان صاحب پرائم منسٹر کو بتا رہا ہے کہ یہ جو سائپر آیا ہے امریکنز کا، اس پہ ایک میٹنگ کر لیتے ہیں. اور اس میں جو ایمبیسیڈر ہیں اس نے آخر میں لکھا بھی ہے کہ یہ ڈیمارچ کرے. مطلب جو خط لکھا ہے اس میں وہ بتا رہا ہے کہ جو اس نے اس میں چونکہ خط میں کوئی دھمکی والی بات نہیں تھی، کوئی سازش والی بات نہیں تھی، اور اس پہ جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ہے اس کی بھی اپنی فائنڈنگز آ گئی تھی. پھر ISPR نے بھی اس کی وہ کیا تھا کہ ایسی کوئی سازش وغیرہ نہیں ہوئی ہے. تو اعظم خان صاحب اس کو کہتا ہے کہ جو ایمبیسیڈر نے جو آخر میں ڈیمارچ لکھا ہے اس پہ ہم اس کو اٹھا لیتے ہیں اور ہم اس کو کور کر لیں گے. اس پہ ایک میٹنگ کرتے ہیں، اور میٹنگ میں ہم شاہ محمود قریشی جو اس وقت کے فارن منسٹر تھے اور فارن سیکٹری، اس کو ہم بلا لیں گے. اور چونکہ لیٹر تو ہمارے پاس نہیں ہے، تو اس میں میٹنگ میں میں اس کو منٹس میں بدل دوں گا. اعظم خان صاحب یہ عمران خان صاحب کو سجیسٹ کر رہا ہے کہ اس کو میں میٹنگ میں بدل دوں گا، اور ہم اس کو بلا لیتے ہیں. اور پھر عمران خان صاحب اس سے پوچھتا ہے کہ کون سی کس کو بلا لیں، تو اس نے کہا نہیں، ایک فارن سیکٹری کو اور ایک اس کو کیا نام ہے، شاہ محمود قریشی، دونوں کو ہم اس میٹنگ میں بلا لیتے ہیں. اور تو اس میں یہ ہوگا کہ سہیل صاحب تھے اس وقت فارن سیکٹری، اس کو ہم بلا لیتے ہیں اور اس کو کہہ لیتے ہیں کہ آپ یہ جو لیٹر ہیں یہ پڑھ لیں. جب وہ لیٹر پڑھ لے گا تو اس کو میں منٹس میں بدل دوں گا، اور وہ منٹس کو ہم ایک لیجیٹیمیٹ کریں گے، اس کی ایک قانونی وہ ہو جائے گی. کیونکہ وہ جو اعظم خان صاحب ہے یہ اسٹیبلش کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ یہ ہم، کیونکہ وہ بیوروکریٹس ہیں اور وہ کونسل آف اسٹیٹ ہے جو فارن سیکٹری ہے سہیل صاحب، تو جب وہ یا شاہ محمود قریشی وہ اس لیٹر کو پڑھ دے گا اس میٹنگ میں، تو اس میں یہ ہوگا کہ پھر میں اس کی منٹس لکھوں گا، اور منٹس ہم اپنی اس سے لکھیں گے، وہ ریکارڈ کا حصہ بن جائے گا، اور اپنی مرضی سے ہم اس منٹس کو لکھ دیں گے. تو وہ منٹس کو میں بدل سکتا ہوں، اس کو میں انالائز کروں گا، تو انالائز میں سے ہم اس میں سے ایک سازش کا ایک وہ اینگل نکال لیں گے. یہ جو اعظم خان صاحب ہے یہ اس عمران خان صاحب کو سجیسٹ کر رہا ہے. عمران خان صاحب کہتا ہے کہ کس کو بلائے، تو اس نے کہا کہ بس 4 لوگ ہوں گے، 2 لوگ وہ ہوں گے، 2 ہم ہوں گے، اور کسی کو بلانے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا، یہ جو ڈسکشن ہو گئی ہے یا جو یہ آڈیو ریلیز ہو گئی ہیں، اس سے پاکستان کو نقصان کتنا پہنچا ہے؟ لوگوں کو، جو لوگ ہیں تقریباً 7 مہینے ہو گئے ہیں یہ جو سازشی بیانیہ ہے جو عمران خان صاحب نے جو خط لہرایا تھا اس کے بعد، اور 7 مہینوں سے جو ہماری قوم ہے، وہ PTI کی سپورٹرز کے علاوہ کچھ لوگ امریکہ کے، ویسے جو امریکن پالیسیز ہیں اس کی پاکستانی قوم میں میجورٹی آف دیم وہ خلاف ہیں، تو ان کو بھی کیسے بیوقوف بنایا گیا. اور یہ جو وہ ہے کہ ہم نے کھیلنا ہے، تو یار یہ تو فورن پالیسیز ہے، ہمارا ملک ہے، ہماری ڈپلومیٹک ریلیشنز ہے، اس سے اپنے کھیلا ہے. تو بہرحال اس سے جو وہ ہو گئی ہے، جو سفارتکاری میں جو وہ ہو گئے ہیں، اختلافات ہو گئے ہیں، جو ابھی بھی آج کل پرائم منسٹر شہباز شریف نے بھی جب اپنے پریس کانفرنس کی تھی تو اس میں اس نے کہا تھا کہ بڑی مشکل ہے ہمارے لیے لوگوں کو کنونس کرنا، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ مطلب یہ ہے کہ آپ کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے جب آپ کو، یہ تو ڈپلومیٹک وہ ہوتے ہیں یہ سائپر جو لے کے جاتے ہیں،
تو ہو سکتا ہے کہ وہ سائپر وہ امریکنز نے پاکستانی گورنمنٹ سے ایز اے پروٹیسٹ لکھا ہو، اور یہ تو ہم انڈیا کے وہ ہائی کمیشن کو بلا کے اس کو کہتے ہیں کہ بھئی یہ چیزیں اس طرح کی ایک ایکسرسائز ہوتی ہیں جو نارمل ایک روٹین کی وہ ہوتی ہے، سائپر ہوتی ہے جو پوری دنیا کے ممالک میں جاتی ہے۔ اچھا، اس میں مجھے یاد پڑتا ہے کہ جب 2014 میں خان صاحب نے دھرنا دیا تھا، تو اس نے اس وقت بھی کہا تھا کہ یوٹیلیٹی بلز مت، تو بجلی کا بل مجھے یاد ہے کہ اس نے جلسے میں چلایا تھا، اور جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو کہا تھا کہ آپ لوگ بینک کے تھرو اپنے پیسے نہ بھیجو بلکہ ہنڈی کے ذریعے بھیج دو، ٹول ٹیکس نہ دو۔ یہ کیا ہے؟ یہ تو پولیٹکس میں تو ٹھیک ہے، ایک حد تک آپ لوگ کرٹیسزم کریں، ایک دوسرے کو وہ کریں، لیکن یہ اس حد تک جانا یہ تو سمجھ سے باہر ہے، یہ تو ہمیں کچھ سمجھ نہیں آتا، اس سے تو ریاست پاکستان کا نقصان ہوتا ہے۔ اور پھر 126 دنوں کا جو دھرنا تھا، جو اس نے کہا تھا کہ 35 پینچر لگا دیے گئے ہیں، اور وہ 35 پینچر کا جو آخر میں جوڈیشل کمیشن بن گیا، تو اس نے کہا کہ یہ بھی ایک ٹوپی ڈرامہ تھا، اور اس کی بھی کوئی ایس سچ جو دھاندلی کا وہ الزام لگا رہا تھا۔ بیسیکلی وہ 35 پینچرز جو وہ بتا رہا تھا، وہ نجم سٹی جو اس وقت چیف منسٹر تھے، کہ اس نے پینچرز لگائے ہیں اور پنجاب میں اس نے دھاندلی کی ہے وغیرہ وغیرہ، لیکن جب جوڈیشل کمیشن بنا تھا تو اس میں سے بھی وہ کوئی چیز نہیں نکلی تھی۔ تو یہ تو ابھی وہ ہے، آگے دیکھا جائے گا، لیکن یہ جو وہ ہے پاکستان میں یہ جو سازشی کھیل ہے، یہ آخری مراحل میں بھی داخل ہونے والا ہے، اور اس کا کوئی منطقی انجام یہ خود بخود منطقی انجام تک پہنچ جائے گا، لیکن اس میں نقصان لوگوں کا ہوتا ہے، ہمارے ملک کا ہوتا ہے اس پوری چیز میں۔ تو اس میں آج ایکسپوز بھی ہو گیا ہے کہ جو وہ امریکی سازش، حقیقی آزادی اور یہ وہ، تو اس میں یہ ہے کہ وہ عمران خان صاحب نے آخر میں کہتا ہے کہ ہم اس کے ساتھ کھیلتے ہیں۔